Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Nazireen, Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ki shuhra afaq talif kitab ut-tauheed tauheed ke mauzu par sabse jame wa mani kitab hai jiski mutaaddid shuruhat hain lekin in shuruhat mein sabse umda aur nafees sharah Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab ki فتح المجید ہے اس کتاب میں توحید اور اس کی فضیلت شرک اور اس کی خطرناکیاں شرک کی اقسام بدعت اور اس کی خطرناکی وغیرہ کو خالص کتاب السنت کی روشنی میں واضح کیا گیا ہے اس کا سلیس اور اردو ترجمہ فضیلت الشیخ محفوظ الرحمن مدنی حفظہ اللہ نے کیا ہے اور مرکز دار الہدیٰ اڑپی نے افادہ عامہ کی غرض سے اسے نشر کیا ہے دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ اس کتاب کو امت مسلمہ کی ہدایت اور ان کے عقائد کی درستگی کا ذریعہ بنائیں آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین